اللہ والراسخون فی العلم، بڑا حال ہے کہ اس کی
اللہ کی جگہ لفظ فطرت کا اضافہ کیا کہ فطرت جواب دے دیا. ہم اس تفسیر سے راضی نہیں ہیں. خدا گواہی دیتا ہے, وہ شہادت دیتا ہے. فطرت کو گواہی وہ یوں سمجھتے ہیں کہ ایک ایک پتا, ایک ایک ذرہ کائنات کا, ایک ایک جلو گواہی دے. وہ اس گواہی کا ذکر نہیں ہے, اس اپنی گواہی کا ذکر ہے کہ وجود جو واجب ہے, جو ہر جگہ ہے, جو سب پر محیط ہے, جو سب کو گھیرے ہوئے ہے, جس کے لیے یہ لازم ہے کہ قیومیت کے ساتھ ہر جگہ باقی رہے, ہر چیز کی تربیت کرتا رہے, وہ گواہی دیتا ہے کہ خدا ایک ہے. والملائکہ, اور ملائکہ گواہی دیتا ہے, وہ اولو العلم اور صاحبان علم گواہی دیتے ہیں. وہ صاحبان علم قائم بالقسط, جو عدل پر قائم, جو عدل پر قائم ہے, وہ گواہی دیتے ہیں. وہ خدا ایک ہے, لا الہ الا هو العزیز الحکیم, مگر وہی خالق حکمت والا. وہ اس مقام پر تین موضوع پیدا ہو جاتے ہیں. ایک شہادت ذات واجب, وہ خود خدا گواہی دے, وہ واجب وجود گواہی دے کہ وہ ایک ہے. وہ اس نے بار بار کہا, اور آپ کی قدرت میں بھی میں نے اپنی تقریروں میں ایک سے زیادہ مرتبہ گزشتہ سال شاید 75 سال مجھے واضح کیا کہ تم دنیا کو نہ سمجھے کہ سقراط, ارسطو, افلاطون یا کسی اور حکیم کا پہچانا ہوا یا تلاش کیا ہوا یہ عقیدہ توحید کا ہے, کہ کسی فلسفی نے کہا ہو کہ خدا ایک ہے, یا کسی فکر کرنے والے نے کہا ہو کہ خدا ایک ہے. نہیں, بلکہ خود عقیدہ توحید بھی وحی ربانی ہے. پیغمبر تحت ہوا کہ تحت رسول کے مجھ پر یہ وحی ہوئی ہے کہ تمہارا خدا ایک ہے. لم تم مسلمون, جب تم اسلام لاؤ گے, جب تم مسلمان ہو جاؤ گے, تو خود توحید الہی کا عقیدہ بھی وحی ربانی سے آیا ہے. توحید کسی کے عقل کی تخلیق نہیں ہے, توحید کسی کے عقل کا کریشن نہیں ہے, بلکہ اس توحید بھی وحی ربانی ہی سے ہے. کا وہ بڑے سے بڑا دماغ ہو جو توحید پر اپنی ذات سے اوریجنل فکر کو پیش نہیں کر سکتا جب تک کہ وحی ربانی نہ آ جائے. اس لیے ذات واجب نے اعلان کیا ہے اگر کے لیے, اور اب تک تک یہ اعلان جاری رہے گا کہ نہیں لا الہ الا ہی نہیں ہے کوئی مگر وہی جو قابل پرستش ہے, اور گواہی دیں گے ملائکہ. ذات واجب ہمارے اقرار اقرار کے بنا میں وہم سے بلند ہے, اس لیے اس پر کوئی گفتگو نہیں ہو سکتی. مگر جب ملائکہ کی بات ہو جائے تو آج میں اپنے نوجوان دوستوں سے اور اپنے عزیز سننے والوں سے یہ پوچھنے کا حق رکھتا ہوں کہ کبھی ان لوگوں نے ملائکہ کے متعلق غور کیا, ان کی صنفوں کے متعلق غور کیا, ان کے وجود کے متعلق غور کیا؟ کبھی کوئی موقع ملا ہے ملائکہ کے متعلق کوئی تھیسس پڑھنے کا آپ کو؟ جبکہ ملائکہ گواہی دیتے ہیں کہ خدا ایک ہے, جب آپ پوچھیں گے آپ کی تفسیر میں لازمی طور پر یہ بیان ہونا چاہیے کہ آخر ملائکہ ہیں کیا, یہ کون سی مخلوق ہے. آپ کو یہ بتلایا گیا کہ جب ایمان کے تمام مدارج گنوائے جاتے ہیں تو کہا جاتا ہے کہ اللہ پر ایمان لاؤ, رسول پر ایمان لاؤ, ملائکہ پر ایمان لاؤ, کتابوں پر ایمان لاؤ. ملائکہ پر ایمان لازم ہے, ملائکہ پر ایمان لازم ہے. جس پہ ایمان لازم ہے اس کو آپ پہچانتے ہیں.
جس پہ ایمان لازم ہے اس کی حقیقت سے آپ واقف نہیں ہیں. کتنے ہیں, کہاں ہیں, کیسے ہیں, شکلیں کیا ہیں, کب آتے ہیں, کب جاتے ہیں, کوئی اندازہ ہے؟ پڑھتے جاتے ہیں, سنتے جاتے ہیں, کہنے والے آپ کو کرتے ہیں, نام لینے کے جو ملائکہ آتے ہیں اور جاتے ہیں تو پتا بھی ہے کہ ملائکہ کیا ہے. گھبرا کر گھبرا کر آپ کے بعد ہم اصل تفسیروں میں کنٹمپرری کمنٹیٹر نے غلط تفسیریں پیدا لی ہیں اس کی, جو ملائکہ نوانی سے قدرت سے کرتے ہیں, قدرت کی طاقتوں سے کرتے ہیں. اللہ کی مختلف طاقتیں جو زمین و آسمان میں پائی جاتی ہیں اسی کا نام ملائکہ ہے. اگر اسی کا نام ملائکہ ہے تو یہ پتا بھی ملک ہے, ذرہ بھی ملک ہے, یہ ایٹمک انرجی بھی فرشتہ ہے, یہ الیکٹرانس اور پروٹونس بھی فرشتے ہیں. اگر اس طرح کی بات کی جائے تو جہاں جہاں طاقت اور قدرت کا مظاہرہ ہوگا آپ سمجھیں گے کہ یہ فرشتہ ہے. اس لیے اگر فرشتوں کا ایمان لازم ہے تو فرشتوں کے متعلق سمجھنا بھی لازم ہے. اس واسطے کہ فرشتہ کوئی ایسی انسگنیفیکینٹ مخلوق تو نہیں ہے جو ناقابل ذکر ہو جائے, یعنی جس سے ہمارا قصہ اسی سے شروع ہو جائے. انسان کا قصہ ملائکہ سے شروع ہوتا ہے. قال ربكم الملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. پروردگار نے ملائکہ سے کہا کہ میں زمین میں خلیفہ بنانا چاہتا ہوں. انہیں ملائکہ نے کہا تھا اتب آلو پی ہاؤ میں گپت گو پی ہاؤ گپت جو ایسے کو بنانا چاہتا ہے جو زمین میں فساد کرے گا, جو زمین میں فروغی کرے گا, جو نہیں میں سخت ہو جو ہم دیتا جو نقد کی طلب ہم تم تجویز کرتے ہیں, ہم تم تجویز کرتے ہیں. آپ کے ماجرے یہ ملائکہ کا قصہ یہاں سے شروع ہوتا ہے کہ ہم نتھے اور ملائکہ تھے. آدم نتھا اور ملک تھا, اس وقت سے یہ قصہ شروع ہوتا ہے. اور کب تک یہ قصہ ہے؟ اس دن تک ہے جو پورے جنر کیا کری آئے کہ اہل جنت جنت میں چلے جائیں گے, اہل جہنم جہنم میں چلے جائیں گے. اور یہی ملائکہ تصدیق کرتے ہوئے ہر عرش گردش پر سو رہیں گے. سکتے ہوں نا تو ہم دو رقط ہوں وقیل الحمد للہ رب العالمین. اور ایک آواز بلند ہوگی کہ عالمین ہی عالمین کے رب ہی کے لیے ساری تعریف ہے. تو ازل سے لے کے ادب تک, آغاز سے لے کے انجام تک ملک کا تذکرہ ہے. اور کیوں ایسا نہیں, آپ کے ساتھ ساتھ بھی ملک ہے, ساتھ ساتھ ملک ہے. سب کی جب اپنے اوپر ہے ملک الموت آتے ہیں, ملک الموت آتے ہیں, روح قبض کرتے ہیں. ہر انسان کی موت کے لیے ایک فرشتہ ہے. کل یتوفا ملک الموت الذی یقتل بکم کہ تمہاری روح کو کھینچتا ہے, جو تمہارے وقت کو ختم کرتا ہے. موت کا فرشتہ جو تمہارے لیے مقرر کر دیا گیا ہے. ایک فرشتہ ہے جو ہماری جان کو کھینچ لیتا ہے, وہ ہم کو مہلت نہیں دیتا ہے. وہ فرشتے ہیں کہ جو تمام زمین کی سرتیزیوں کے نگراں ہیں, وہ فرشتے ہیں جو بارش کے نگراں ہیں, وہ فرشتے ہیں جو راد و برق کے نگراں ہیں. مگر ان کے متعلق تفصیلی معلومات نہیں ہیں. اور یہ کہا جاتا ہے کہ ایک مخلوق ہے جو غیب میں ہے, ایک مخلوق ہے جو غیب میں ہے, ازل سے ہے ابد تک ہے, حیات دائمی ہے. نہیں معلوم کہ ان کا بچپن کیا ہے, ان کی جوانی کیا ہے,
ان کی ضعیفی چاہے ان کو بڑھاپا مجدی کرتا ہے کہ نہیں کرتا، مگر ایران ان کی تعریف کرتا ہے پل عباد مکرمون، یہ مکرم بندے ہیں ہمارے، لا یسبقونہم بالقول، اللہ کے حکم سے پہلے سے بات نہیں کرتے، یہ امر ہی یعملون، اور اسی کے حکم پر عمل کیے چلے جا رہے ہیں. ملائکہ کی تعریف قرآن میں ہے کہ اس کے مکرم بندے ہیں، جس پہ ایمان لازم ہے، کہ جس پر ہمارا یقین لازم ہے. اگر ملائکہ پر ایمان نہ ہو تو ضرورت دین کا انکار ہے، اگر ملائکہ پر ایمان نہ ہو تو انسان گویا دین کے ایک رکن کو ہٹا رہا ہے. وہ ملک جو ہر رسول پر آئے، وہ ملک جو پیغام لے کر آئے، سورہ فاطر کی آیت یاد رکھے، پہلی آیت ہے الحمد للہ فاطر السماوات والارض جاعل الملائکۃ رسلا، تعریف اللہ کے لیے ہے، زمین و آسمان کا خلق کرنے والا ہے، اوریجنیٹر ہے، اس نے ملائکہ کو رسول بنایا ہے، پیغامبر بنایا ہے کہ بندوں تک اپنے پیغام لے جائے. انہیں یجن حکم ان کے بڑے بڑے پر ہیں، مسلا و سلاسا و ربا، کسی کے دو پر، کسی کے تین شہ پر، کسی کے چار جنا بازو، یہی جو فل خلق مایشا، اور جس کی خلقت میں خدا چاہتا ہے اضافہ کر دیتا ہے. یہ سورہ فاطر کی پہلی آیت ہے، قرآن کا 35 سورہ ہے، سورہ یاسین سے پہلے کا سورہ ہے، جو ملائکہ کے ذکر سے شروع ہوتا ہے کہ اللہ نے ملائکہ کو رسول بنایا ہے. یہ آئے ایک ایک نبی پر آئے، ایک ایک رسول پر آئے، کافر کے طبقے کو الٹنے کے لیے آئے، خانہ کا عذاب لے کر آئے، طبقہ آج و سمود کو اس کے حکم سے ادھر دیں، طوفان نوح برپا کر دیں، تنور سے پانی ابال دیں. ان کا تذکرہ مختلف مقامات پر قرآن میں کیا جائے اور مختلف انداز سے کیا جائے، مگر ہماری حد تک میں تو فقط ایمان ایمان چاہیے، جانا نہیں ہے، دیکھا نہیں ہے، پہچانا نہیں ہے. وجود ہر جگہ ہے، ہر انسان کو سابقہ پڑتا ہے، موت کے وقت یقیناً آنا پڑتا ہے، اور پھر یہ بھی کہ الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، یہ لوگ جو کہتے ہیں کہ اللہ ہمارا رب ہے اور اس پر استقامت کرتے ہیں، تتنزل علیہم الملائکہ، ملائکہ ان پر نازل ہوتے ہیں، جو کہتے ہیں کہ اللہ ہمارا رب ہے اور مستقیم ہو جائے تو ملائکہ ان پر نازل ہوتے ہیں. فقط شب قدر ہی میں نازل نہیں ہوتے، فقط حجت آتے ہی میں نازل نہیں ہوتے، ہر ایماندار سے ملائکہ آتے ہیں، بشرطے تو استقامت ہو، بشرطے تو استقامت ہو. الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، یہ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ ہمارا رب ہے اور استقامت پیدا کرتے ہیں، ہم ملائکہ کو بھیجتے ہیں، ہم ملائکہ کو ان پر نازل کرتے ہیں. کبھی آپ نے بھی ملائکہ کو آزمایا ہے، کبھی آپ نے بھی کوئی تجربہ کیا ہے ملائکہ کا، کہ سن کیا ہے کچھ اور آپ کے علاقے کے لیے. قرآن مجید نے ایک عظیم مقام پر گفتگو کی اور کہا کہ الذین یکفرون بآیات اللہ یسمون الملائکۃ تسمیۃ الانسا، وہ لوگ جو اللہ کی آیتوں کی تکفیر کرتے ہیں، وہ ملائکہ کو عورت سمجھتے ہیں، وہ ملائکہ کو لڑکیاں سمجھتے ہیں، ان کو عورتوں کا نام دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ سب اللہ کی لڑکیاں ہیں. جانے کا مطلب ہے ان میں علم، یہ ان کا علم ہے، دیکھیے کس عجیب انداز میں قرآن گفتگو کر رہے ہیں، یہ ان کا علم ہے. ارے اگر ہم نے دیکھا نہیں، جانا نہیں، پہچانا نہیں تو کوئی مرد کہے کوئی عورت کہے، مگر برابر تنگ ہے انسان پر کہ جانے کا مطلب ہے ہم نے علم، یہ ان کا علم ہے. تو وہ ملائکہ کو لڑکی کہتے ہیں، یہ عورت کی پرانی رسم تھی،
جب پریاں آتی ہیں جو عرب سے لے کے پاکستان تک بھی اب بھی بہت سے لوگ پریوں ہی کے خواب نظر آتے ہیں. اب بھی یہ عمل ہوتا ہے تو وہاں پریاں بلائی جاتی ہیں, وہاں پریوں پر عمل کیا جاتا ہے, وہاں ان کے گھر میں پریاں آتی ہیں. بہت سے لوگ ہیں جو پریوں کو ٹال دیتے ہیں, پریوں کو بلاتے ہیں, پریوں کے ذریعے سے کام لیتے ہیں. اب بھی یعنی وہ لوگ ہیں جو سمے والی ملائکہ کا تسمیہ تل انسان, وہ ملائکہ کو عورتوں کے نام دے کے پکارتے ہیں, عورت سمجھتے ہیں. اور خدا نے ابھی طنز کیا ہے, میں نے کسی موقع پر بڑی تفصیلی رپورٹ کی تھی کہ قرآن میں کتنا نظام ہے, قرآن میں کتنا نظام ہے. ایک عجیب ادب کا پہلو ہے. قرآن نے پوچھا ہے اللہ کم ذکر ہوں اللہ نہیں تھا اب سب بیٹے تمہارے بیٹیاں اللہ کی. یہ قرآن کا جملہ ہے اللہ کم ذکر ہوں اللہ نہیں تھا تم کا کتنا دن جیگا. یہ تو بڑی غیر منصفانہ تقسیم ہے, یہ بڑی غیر منصفانہ تقسیم ہے. تمہارا عالم یہ ہے, یعنی اس عالم کو خطاب کر کے کہا جاتا ہے تمہارا عالم یہ کہ جب تم کو خبر دی جاتی ہے تو بیٹی پیدا ہو گئی تو چہرے کالے ہو جاتے ہیں خبر کو سو کر, اور اس کے بعد یہ فکر ہوتی ہے اجن سکھ الہی نہیں ہم جسے ہی فکر ہے اس جنت کے ساتھ میں اسی کو برداشت کروں, یہ زمین کھود کے دفن کر دوں اپنی جنتوں پر سے اور ملائکہ کو دیکھنے بنا کر ہمارے حوالے کرنا چاہتے ہو. تم اتنا نہیں سوچتے کہ تم اپنے لیے اس چیز کو ذمہ سمجھتے ہو اور یہ کہتے ہو کہ اللہ کو دیکھنا ہے. کلام مجید نے یہاں تک آگے بڑھ کے سمجھانے کی کوشش کی کہ دیکھو یہ مزخرفات, یہ غلط باتیں, یہ غلط تصورات ذہن میں نہ ہیں. میں بڑا پریشان ہوں اس مسئلے میں کہ ہمارا پڑھا لکھا طبقہ اور اچھا کھاتا پیتا طبقہ بھی اس ذہن میں مبتلا ہے کہ وہ گھرانہ پلوں کا کام کرتا ہے, اس گھرانے میں پلیاں آتی ہیں, ان کے ذریعے سے کام لیے جاتے ہیں, اور اس طرح سے ہم نوانی کے غیر سے کام لے سکتے ہیں. اب زمانہ گزر چکا, وقت گزر چکا, حالات بدل چکے, اب کچھ سمجھنے کی ضرورت ہے. ہاں یہ سچ ہے کہ ملائکہ تمام قدرت کے کاروبار پر معین ہے. غیر مظفر کے امرا یہ امر کی تدبیر کرنے والے ہیں, یہ امر کی تدبیر کرنے والے ہیں, اس کے حکم پہ کام کرنے والے ہیں. وہ ساری کائنات میں پھیلے ہوئے ہیں, کہاں ہیں کتنے ہیں نہیں معلوم, مگر ملائکہ پر ایمان لازم ہے. اس لیے لازم ہے ایمان کہ ملک کو بھی اس نے دیکھا, اس نے دیکھا جو یہ سستا ہوا پایا گیا. انی رسول اللہ الیکم, میں تمہاری طرف اللہ کا رسول بن کر آیا ہوں. اور جس نے دیکھا کہ جس کے لیے قرآن میں کہا گیا نگل روح الامین علی خلقک, تیرے دل پر جبرائیل آتے رہے اور قرآن تک جاتے رہے, تو جبرائیل کو رسول نے دیکھا, کسی اور نے نہیں دیکھا. نہ صحابہ قرآن نے کبھی کہا کہ ہم نے جبرائیل کو دیکھا, نہ ازواج متحرات نے کہا کہ ہم نے کبھی جبرائیل کو دیکھا. نزدیک بیٹھتے سب تھے اور کہتے تھے آنکھیں لال ہو گئی, رنگ بدل گیا, منہ سے کب جاری ہو گیا, دیہے کی دیہے کی نوبت آ گئی. اور جب اس نے پتا جبرائیل امین آئے تھے تو حالات کو دیکھا مگر فرشتے سے نہیں دیکھا. تو جس نے کہا کہ فرشتہ آئے اس پر یقین کیا, اس پر یقین کر کے ساری منت ملائکہ کو حدود کو تسلیم کرنے پر مجبور ہو گئی. کروڑوں کو غیر میں رہنے کے باوجود دنیا مانتی ہے, کروڑوں کو غیر میں رہنے کے باوجود دنیا مانتی ہے, اور پھر آمیر مانتی ہے, آمیر مانتی ہے, اقتدار والا مانتی ہے, نصاب
سمجھ رہی ہے کہ یہ کام کر سکتے ہیں، یہ چاہے تو ہماری روح کو قبض کر سکتے ہیں، یہ چاہے تو ہم کو موت تک پہنچا سکتے ہیں، ایمان لازم ہے اور اس طرح سے ایمان رکھنا پڑتا ہے. لیکن اگر انہیں سے کسی ایک کے متعلق کہا جائے تو ایک غیب میں ہے، تو کبھی عمر کا جھگڑا ہے، کبھی سمسال کا جھگڑا ہے، کبھی کتنی کا جھگڑا ہے، کبھی جوانی کا جھگڑا ہے، کبھی یہ ہے کہ غیب میں ہے تو ہم کو فائدہ کیا پہنچتا ہے، کیا کہ میں ملائکہ کیا فائدہ پہنچا رہے ہیں، ملائکہ کا جو فائدہ پہنچا رہے ہیں. اور کیجیے اور اس کے بعد قرآن پر سورت اس انداز میں بھی ذکر کیجیے کہ قرآن میں ملائکہ کا کہاں کہاں تک پورا کیا ہے. آپ تعجب کریں گے کہ اس میں ورگل پوائنٹ ہے قرآن کا، کہ اتنی مرتبہ ملائکہ کا تذکرہ ہے، اتنی مرتبہ ملائکہ کا تذکرہ ہے کہ ایسا معلوم ہوتا ہے تو اس پر خصوص لازم ہے، اس پہ غور و فکر لازم. ماہ مبارک رمضان کی آخری راتیں شب قدر ہے، وہ 19 ہو یا 21 ہو یا 23 ہو یا 25 ہو یا 27 ہو، برابر آپ سورہ قدر پڑھیں گے. جب آپ سورہ قدر پڑھیں گے، بار بار پڑھیں گے، تو نزل الملائکۃ ملائکہ کے ساتھ اس رات میں نازل ہوتے ہیں. کسی نے دیکھا نہیں دیکھا، مگر سبق یقین ہی نہیں ہے. حکم ہے تو پڑھو، حکم ہے تو پڑھو. تم ملائکہ نازل ہوتے ہیں، کہاں نازل ہوتے ہیں نہیں معلوم، اس پر نازل ہوتے ہیں نہیں معلوم. تو یہ تمام حالات آپ کے پیش نظر رہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک مختصر سا واقعہ بھی جو کبھی میں نے عرض کیا سبق غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے، کہ ملتان سے ایک کتاب شاید ہوئی تھی عقائد شیعہ، جو بار بار تباہ ہو رہی ہے، یقین کتاب ہے، بار بار تباہ ہو رہی ہے. اور اس کتاب کا مقصد یہ ہے کہ شیعہ کے عقائد کا تعارف کیا جائے کہ ان کے کیا کیا عقیدے ہیں. اس کتاب کو کچھ اتنے کی کتابوں سے مدد ملی ہے، قاہرہ کے لکھنے والوں کی کتابوں سے مدد ملی ہے، اور ابھی بڑی کتاب ہے. جیسے یہ جو شیعہ وہ خان ہے جو دس کا ادب زبان سے منگواتی، کبھی شیعہ یہ نہیں کہتے دس، بلکہ ہمیشہ یہ کہیں گے نو اور ایک، اس قسم کی باتیں اس میں. اور یہ عقائد شیعہ ملتان والوں نے جو لکھی ہے تعجب ہوگا آپ کو، یہ اتنے دنیا کی کتاب کا خلاصہ ہے، اتنا بڑا ضروری قدر عالم ہم کو یہ الزام لگاتا ہے کہ وہ شیعہ قوم وہ ہے جو دس کا ادب نہیں کرتی ہے، دس کا ادب نہیں کرتی ہے. بہت صورت اب زمانہ گزرا، ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ ان باتوں کو ختم ہونا چاہیے، مگر مسلسل شائع ہوئی جا رہی ہے کتاب کہ ان کی یہ حالت ہے. اسی کتاب میں یہ بات بھی ہے کہ شیعہ فرشتوں کے دشمن ہیں، اور خصوصاً جبرائیل کا دشمن، شیعہ جبرائیل کا دشمن، کیونکہ یہودی بھی دشمن تھے جبرائیل کے، تو شیعہ بھی دشمن ہے. لیکن کیوں دشمن ہو گئے شیعہ جبرائیل کے؟ تو اس لیے دشمن ہو گئے جب خدا کا حکم ہوا تھا قرآن علی کے گھر سے لے گئے، جبرائیل محمد کے گھر سے لے گئے، اس لیے شیعہ دشمن ہے. یہ جو زندگی ہے، یہ وہ ماحول ہے جس میں ہم بسر کر رہے ہیں، اور کتابیں لکھی جا رہی ہیں، کتابیں چھاتی تباہ ہو رہی ہیں، تقسیم کی جا ہو رہی ہے، کتابیں لوگوں کو بانٹی جا رہی ہے کہ دیکھو یہ تھا یہ تھا یہ قوم ہے جو جبریل کو نہیں مانتی، جو جبریل کو نہیں مانتی. تو آج میں نے احتیاطاً یہ چاہا کہ ہم جبریل کو مانیں یا نہ مانیں، مگر آج ہم یہ معلومہ کرتے ہیں کہ ملائکہ کو منت میں کیا سمجھا، فرشتوں کو منت میں کس طرح سے پہچانا ہے، فرشتوں کے متعلق تحقیق کیا ہے. ایک کمنٹیٹر کا تو حوالہ میں نے دے دیا کہ وہ لکھتا ہے کہ فطرت کی ملکوتی ہے، کائنات میں جہاں جہاں قوت ہے ملائکہ ہے، جو ساری طاقتیں ملائکہ ہی ہیں. ایک تو گر اور دوسرے جہاں ملائکہ کی گفتگو آئی، مفسرین نے کہا
ایک مخلوق ہے کہ اگر اچھی ہو جائے تو ملک ہے, بری ہو جائے تو جن ہے. اچھی ہو جائے تو ملک ہے, بری ہو جائے تو جن ہے. اور قرآن حالین نے ملک کے مطابق شاہدان میں قرآن میں برے ہونے کا ادائن وکرم یہ ہمارے محترم بند مکرم بند ہے. لا يصدقونه بالقول کوئی ایسی بات نہیں کرتے جو اس کو پسند نہ ہو. یہ تو امر ہی یعملون اسی کے امر کا عمل کرتے ہیں. ملائکہ دو گنا ہے. کیوں دو گنا ہے؟ اس لیے کہ خواہش نہیں رکھتے ملائکہ, خواہش نہیں رکھتے, ڈیزائر نہیں رکھتے. جہاں ڈیزائر ہے وہاں پین ہے, جہاں خواہش ہے وہاں غم ہے, جہاں خواہش ہے وہاں لذت ہے, وہاں علم ہے. جہاں خواہش رہو, جہاں خواہش رہو, خواہش نفس رہو, جہاں شہوات رہو, وہاں گناہ کا انکار نہیں ہے. ایسے مخلوق کو خلق کیا ہے کہ جہاں شہوات رہو, جہاں خواہشات نفس رہو, اور اتنا بلند کیا ہے کہ ایک مقام پر ارشاد ہوتا ہے یہ سورہ سجدہ کلام نجیب کا 32 سورہ ہے. ارشاد ہوتا من ملک فی السماوات لا تشفاعت شیئاً الا من بعد ان یأذن اللہ. کتنے فرشتے آسمانوں میں ایسے ہیں کہ جن کی شفاعت بے سود ہو جاتی ہے جب تک کہ خدا اجازت نہ دے, جب تک کہ خدا اجازت نہ دے. یہ منظر جب خدا چاہتا ہے کسی بندے کو, اور جب خدا کسی بندے سے راضی ہو جاتا ہے تو ملائکہ اس بندے کی شفاعت کرتے ہیں. ملائکہ شفاعت کرتے ہیں آسمانوں سے. ایسی مخلوق ہے جو شفاعت کرے, ایسی مخلوق ہے جو وہی کی حامل قرار پائے, ایسی مخلوق ہے جو اس کے احکام پر عمل کرے, ایسی مخلوق ہے جو ہر نبی کا ساتھ دے. یہاں تک کسی رہے کہیں رسول کے حکم ہے جو پہلے دیدیے سے ان پگا ہرا علی. اور اگر سرد نہ مانو اور تم نے ضد کی اور تم نے اگر رسول کے مقابلے کی کوشش کی تو ان اللہ ہی مولا ہی وزیر وسال المؤمنین والملائکۃ بعد ظہیر. اگر تم نے ضد کی تو خدا رسول کا مولا ہے, جبرائیل رسول کا ساتھی ہے, صالح المؤمنین رسول کی مدد کرے گا, اور اس کے بعد ملائکہ رسول کی مدد کرے گا. ان سالوں کے متعلق من عورتوں کا تذکرہ ہے کہ اگر تم نے رسول کی مخالفت کی تو ملائکہ مدد کرو, اللہ مدد کرے گا, صالح المؤمنین مدد کرے گا, جبرائیل مدد کریں گے. تو عزیز جبرائیل کی حد تک ایک بات, اور یہاں تک تو آیتیں تھیں, اب اس کے بعد روایتیں ہیں. اگر یہ روایتیں بیان کی جائیں تو کم از کم اس کے بعد سے جو داغ ختم ہو آیا تھا انہیں دشمنی والا, یہ دشمن ہے. دوسرا جبرائیل کے مطابق اپنے ہاتھ گئے کہ کبھی وقت کرتا تو یہ خیاط بن کے آتے, درزی بن کر آتے, بچوں کے کپڑے کے نقشے لاتے, ضرورت ہوتی تو جھولا جلاتے, ضرورت پڑتی تو چکی متحرک ہوتی ہے لوگ سنتے تو یہ چکی خود بخود کیسے چل رہی ہے. تو پرماتم کو فرشتہ حرکت دے رہا ہے, ہم سے تو اتنی دیکھتی ہے, ہم سے تو اتنی دیکھتی ہے, اور ان سے دیکھتی تو اور آزمانا ہے. تو یہ حافظے میں رہ جائے, حافظے میں رہ جائے کہ سر خیبر علی کی تیر میں تو کر کے مرحب کو سر جبری پر تاریخ مجھے دیکھا تو
برای جبریل پر تاریخ مبدل تب و خیبر کی اتنی دوستی ہے، اتنی محبت ہے، اتنا ملائکہ ساتھ دیتے ہیں ہمارا، اور تو اس لیے دشمنی کا انسان نہیں ہے. مگر جب یہ کہا گیا کہ میں پھر کا دشمن ہے تو پھر اب اور غور کرنے کی ضرورت پڑ جاتی ہے اور اس آخر یہ بات پیدا کہاں سے ہوئی، یہ بات پیدا کہاں سے ہوئی، یہ بات کتنے پیسے آئی، یہ خیال کیسے تراشا گیا، اس پر آپ غور کریں. میری تقریر میں اب کتنی گنجائش نہیں رہتی ہے کہ کسی کی فکر کی اس طرح پہ غور کیا جائے اور یہ غور کیا جائے کہ کیوں انہوں نے اس کو ہماری طرف سے دشمنوں کو محول کیا ہے، کہاں کس کو نقصان پہنچ گیا، کہاں کون سی آیت ایسی آ گئی کہ جس سے بہت سے راز خاص ہو گئے، اور کون سی ایسی بات پیدا ہو گئی کہ بہت سے کو درد ہوا، تکلیف ہو گئی، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اچھا ان سے بائیکاٹ کرو اور ان کا متعلق یہ کہہ دو کہ یہ کچھ بہتر نہیں ہے، یہ بہتر نہیں ہے. ایک بار سوال یہ کرتے ہیں، کیونکہ آپ لوگ بہت پڑھے لکھے ہیں اور ظاہر پڑھا لکھا پکا ہی تفصیل سن سکتا ہے، عوام کے لیے تو یہ تقریریں بہت بلند ہو جاتی ہیں. ایک بار تکلیف ضرور پہنچی فرشتے سے، تو تکلیف کہیں پہنچی ضرور ہے، اور ایک مطلب اتنی تکلیف پہنچی، اتنی تکلیف پہنچی کہ لے کے چلے پوری آیتوں کو لے کے چلے، سورہ برات کو لے کے چلے، سورہ توبہ کو لے کے چلے، تھوڑی دور جانے رکھا ہے جیسے سمجھتا ہے. اور آج کے لوگ میں اللہ علی ان کا علم کا ان آیتوں کو نہیں پہنچا سکتا، میں تیس لوگوں کو تیری ملت میں ان کا اللہ انت اور ہن کا یا تیلے سے جائے یا گورے سے جائے جو تیری ملت میں ہو. صحیح بخاری نے لکھ دیا کہ ہم صرف تین حدیثوں کے پائے ہیں باب فضائل علی میں. ایک حدیث رائے جو علم دیا قبر میں، دوسرے حدیث منزلت کہ انت منی جو منزلت ہارون منی کا، تیسرے حدیث نیت کہ انت منی وہ انا من کی مجھ سے ہے، میں کچھ سے ہوں، اور یہاں ملک میں آپ کے کا یہ آپ جائے یا ہو جائے جو آپ سے ہو علی جائے جائے. ایک ایسا مسئلہ تھا ظاہر بظاہر کہ جس کسی نے یہ پیغام پہنچایا اس سے دل میں خلوص ہو گئی، اس سے دل میں خلوص ہو گئی کہ کس وقت آیا، اور معلوم نہیں کس کس وقت آیا، کس کس وقت آیا، ایک مطلب سبوں نے گھیر لیا، رسی سبوں نے گھیر لیا، ایسا یا رسول اللہ جی بات ہوتی ہر موقع پہ آپ، ہر موقع پہ آپ ان میں کوئی ایسا حکم دیتے ہیں کہ ہمارے دلوں کو تکلیف ہوتی ہے. آپ نے شاید سنا آپ آج کیا بات ہوئی کہ پر آج یہ بات ہوئی کہ آپ نے مسجد میں سب کے دروازے بند کر دی. شاید فرمایا یہ تمام صحیح کتابوں میں ہے، تمام مستند کتابوں میں ہے اسلام کی. آپ نے شاید سنا نہ میں نے کسی کا دروازہ مسجد میں کھولا، نہ میں نے کسی کا دروازہ مسجد میں بند کیا، اللہ کا حکم فرشتہ لے کر آیا اور یہ کہا گیا کہ تمام دروازے بند کر دیے جائیں، فقط ان کا دروازہ کھلا رہے، فقط ان کا دروازہ کھلا رہے، فقط ان کو اجازت ملے. سب جن دن کے دروازے بند ہوئے سب کو جبرائیل سے خلوص ہو گئی، سب کو جبرائیل سے خلوص ہو گئی، ہر ایک نے اپنے انداز میں سوچنا شروع کیا. تو کل بھی اگر میری تقریر آپ کو یاد ہے تو مولا اسی منزل پر فرماتے ہیں اے اللہ میں جاؤں اللہ نے بلا سکن رکھے بولنا کہاں ہم لوگوں نے بیان کر رہے ہیں کہ وہ ہمارے خدا کبھی جو پلیہ نہ لینا وہ ہماری دشمنی میں ہے، ہم پر جھوٹ بولتے ہیں تو وہ کس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ راست میں ہے، اپنا دعوی نہیں پورے کرتے ہیں کہ اللہ نے ہم کو مسجدوں میں داخل کیا، ان کو مسجدوں سے باہر نکال دیا.
مستقل مزلہ ہے اور اس میں جب یہ قانون کے قلم سے جب یہ بات نکلے کہ یہ جبرائیل کے دشمن ہے یا ملائکہ کے دشمن ہے تو صحیح ہے قرآن کا دشمن صحیح ہے قرآن کا دشمن دائرہ اسلام سے قارب ہے ملائکہ کے دشمن وحی ربانی کے دشمن ہے قرآن کے دشمن ہے ملائکہ کی دوستی سب پر لازم ہے ان کا ایمان لازم ہے مگر ملائکہ جاننا بھی تو ضروری ہے جبرائیل کی قوتوں کو بھی تو جاننا ضروری ہے میکائیل کی قوتوں کو بھی جاننا ضروری ہے کب تک کہتے رہیں گے کہ آمنت باللہ ہم اللہ کو ایمان لائے رسول کو ایمان لائے ملائکہ کو ایمان لائے کتابوں پر ایمان لائے تو آپ جس پر ایمان لاتے ہیں اس کو سمجھنا بھی ضروری ہے جاننا بھی ضروری ہے اس کے متعلق کچھ معلومات بھی ہے بہت صورت قرآن مجید میں اتنی نفرا اتنی نفر ملائکہ کا تذکرہ کیا تو یہ دلچسپی سے خالی نہیں ہے قرآن پڑھتے وقت مسلسل یہ ذکر کرنا کہ کہاں کہاں ملک آئے کیا کیا پیغام لائے اور ایک صراحت کے ساتھ کہ جاؤ الملائکۃ رسلا اس نے ملائکہ کو رسول بنایا نامہ بر بنایا ملائکہ پیغام لے کے جاتے ہیں ملائکہ پیغام لے کے جاتے ہیں لے کے جاتے ہیں لے کے جاتے رہیں گے لے کے جاتے رہیں گے اور ہر شب قدر میں آتے رہیں گے اور اتنی سب بزرگی کے بعد بل عباد خالی نہیں ہے قرآن پڑھتے وقت مسلسل یہ ذکر کرنا کہ کہاں کہاں ملک آئے کیا کیا پیغام لائے اور اس صراحت کے ساتھ کہ جاعل الملائکۃ رسلا اس نے ملائکہ کو رسول بنایا نامہ بر بنایا ملائکہ پیغام لے کے جاتے ہیں ملائکہ پیغام لے کے جاتے ہیں لے کے جاتے ہیں لے کے جاتے رہیں گے لے کے جاتے رہیں گے اور ہر شب قدر میں آتے رہیں گے اور اتنی سب بزرگی کے بعد بل عباد المکرمون یہ مکرم بندے ہیں لا یسبقونہ بالقول وبعمره یعملون اس کے حکم پر عمل کرتے ہیں انہیں اجنحا ہے قوت والے ہیں مدبرات عمر ہیں گناہ نہیں کرتے خطا نہیں کرتے ان سب باتوں کے باوجود انی خالق بشرا من طین فاذا سویته ونفخت فیه من روحی فقعوا له ساجدین اے ملائکہ میں مٹی سے بشر کو پیدا کر رہا ہوں جب میں اس میں اپنی روح پھونک دوں تو تم سب سجدہ کرنا فسجد الملائکۃ کلہم اجمعون سارے ملائکہ نے سجدہ کیا الا ابلیس تو اتنی ساری بزرگی کے باوجود جہاں پیشانی ملائکہ کی جھک جائے وہ ہے مقام انسان وہ ہے مقام انسان اور یہ منزل ہے کہ عالم غیب عالم غیب کہ جہاں ہم نہیں دیکھتے ان طاقتوں کو وہ سارا عالم غیب سربسجود ہو رہا ہے ممکن ہے وہ سجدہ خدا ہی کے لیے ہو ممکن ہے وہ سجدہ اللہ ہی کے لیے ہو مگر احترام ملائکہ نے کیا ہے انسان کا احترام کیا ہے ملائکہ نے انسان کا اور احترام کروایا گیا ملائکہ سے انسان کا جس کا ابلیس نے انکار کر دیا ابلیس نے انکار کر دیا یہ کہہ دیا کہ میں اس سے بہتر ہوں ملائکہ نے سجدے کے بعد کہا سجدے کے بعد کہا کہ ہم تیری تصدیق کرتے ہیں ہم تیری تصدیق کرتے ہیں تو آواز آئی انی عالم ما لا تعلمون ہم کو علم ہے تم کو علم نہیں ہے اب تو پہچانو ملائکہ کا مقام کہ کتنی قربت ہے ملائکہ کو کتنی عزت ہے ملائکہ کی اللہ کے پاس کہ ابلیس اعتراض کرتا ہے واقعہ بتلا کر کہ تو نے مجھے سجدے کا حکم دیا تو نے مجھے پیدا کیا نار سے اس کو پیدا کیا تین سے میں اس سے افضل ہوں اس لیے میں نے سجدہ نہیں کیا تو اتنا اتارا کہ فخر منہا امت الدین نکل جاؤ یہاں سے تم راندے بارگاہ ہو اور جب ملائکہ کی میجورٹی نے یہ اعتراض کر دیا
کہ اگر تصویر و تحویز کے لیے بنایا ہے تو ہم حاضر ہیں, اور اگر خلافت کے لیے بنایا ہے تو یہ زمین میں خورے بھی کرے گا, یہ فضا برپا کرے گا, تو ملائکہ کے نکل جانے کا حکم نہیں ہوتا ہے, بلکہ وہاں افہام بھی ہے, تفہیم بھی ہے, سمجھایا بھی جاتا ہے, ان کو بتلایا جاتا ہے, انی عالم ما لا تعلمون, ہم کو علم ہے تم نہیں جانتے ہو, تم اس انسان کے کاروان کے ساتھ ساتھ چلو, تم اس انسان کے قافلے کے ساتھ ساتھ چلو, تم کو اس کی بزرگی کا پتا چلے گا کہ تم نے کیوں اس کی مقامت کی, ایک کیوں تمہاری پیشانی کے سامنے جھک گئی, آدم کو دیکھو, نوح کو دیکھو, ابراہیم کو دیکھو, موسیٰ کو دیکھو, عیسیٰ کو دیکھو, محمد عربی کو دیکھو, کاروان کے ساتھ ساتھ چلو اور دیکھو کہ ان سالوں میں کیسے انسان آتے ہیں, تم نے ہاں طبقہ یاد و ثبوت کو ادھر دیا, تم نے ہاں نوح کی پوری قوم کو طوفان سے تباہ و تاراج ہوتے ہوئے دیکھا, تم نے دیکھا کہ فرعون کا کیا حشر ہوا, مگر آؤ ہمارے بندوں کو بھی دیکھو, کبھی ابراہیم کو دیکھو کہ مجلس میں رکھ کے ان کو پھینکا جاتا ہے, اور تم جاتے ہو ابراہیم کے پاس یہ کہتے ہوئے کہ یا نبی اللہ اگر آپ چاہیں تو ہم ابھی آتش جہنم نمرود کو بجھا بھی دیں اور اس طبقے نمرود کو الٹ بھی دیں, تو ارشاد فرمایا ابراہیم خلیل نے کہ جبرائیل ہٹ جاؤ, خلیل اور خلیل کے درمیان حائل ہونے کا وقت نہیں ہے, دوست دوست ملنا چاہتا ہے, اگر دوست چاہتا ہے تو دوست بن جائے, تو تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے, حیران ہے جبرائیل اس انسان کامل کو دیکھ کر, اور اسی طرح جب فخر اسماعیل کو دیکھا, رشت اسماعیل کو دیکھا, کبھی علی اکبر کی لاش اٹھا رہے ہیں, کبھی عباس کے لاشے پر رو رہے ہیں, کبھی علی اکبر کی لاش کو ہاتھوں کو لے کے جا رہے ہیں, ملائکہ نے کہا کہ فرزند رسول اگر اجازت ہو تو طبقہ یاد و ثبوت کی طرح اس پورے طبقے کو ادھر دے, ارشاد فرمایا نہیں, میں لقائے رب کا محتاج, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين, سبحان الله محمد وآل محمد, ہم کو فهم قرآن کی توفیق عطا فرمائے, ہم کو کامل الایمان کا, ہمارے اموات کو بخش, ہمارے زندہ پر رحم فرما, ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرمائے, تعجل فرمائے,